This program is brought to you in association with ऐसा कनेक्शन और कहाँ, इसीलिए तो मोबलिंग जैज़ अपना है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नूरुल आरिफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं हॉट सीट। आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के सरबराह मोहम्मद सरवत एजाज़ क़ादरी साहब। आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर, आप भी सुन्नी, मैं भी सुन्नी, मुल्क की अक्सरियत भी सुन्नी, फिर सुन्नी तहरीक बनाने का ख्याल क्यों आया और इसकी क्या ज़रूरत पड़ गई थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। सुन्नी तहरीक की जो बुनियाद रखी गई वो 90 के अंदर रखी गई है। बिफ़ोर 90 यकीनन जो हालात थे इस मुल्क के, वो आपके यकीनन उसकी तारीख़ आपके सामने होगी कि फसादात, बम धमाके, ब्लास्टिंग और एक अजीब सूरत हाल थी। फिर वो कलाशन कल्चर आ गया था, फिर एक हीरोइन का कल्चर आ गया था, और यकीनन जो 79 और 89 के दरमियान में जो एक बुनियाद रखी गई थी, क्या कहते हैं कि फ़िरका वारियत की, लिसानियत की बुनियाद जो रखी गई थी के दौर में, तो जब ये लोग रिटर्न हुए हैं तो इन्होंने वो असला पाकिस्तान के अंदर बिलखुसूस इस्तेमाल किया और असले की बुनियाद पर अपना नुक्ता नज़र को इम्बोज़ करने की कोशिश की। तो ऐसे में हमारे कायद मोहम्मद सलीम कादरी शहीद अमीर शुहदा अहले सुन्नत, उन्होंने इस तंजीम की अपने दोस्तों के साथ मिलकर बुनियाद रखी 1990 के अंदर 27 रमज़ानुल मुबारक को। ये सब जब ये दहशतगर्दी उरूज पे थी, मसाजिदें, इमाम को मस्जिद से फेंका जा रहा था, तो यकीनन फिर हमें एक बताना था कि असल इस्लाम क्या चीज़ है, इस्लाम की रूह क्या चीज़ है, इस्लाम किस चीज़ का दर्स देता है। इस्लाम दहशतगर्दी का नाम नहीं है, इस्लाम गर्दन काटने का नाम था, इस्लाम मोहब्बत और प्यार का नाम, अख़वत, कुर्बानी का नाम था। तो इसकी फिर बुनियाद रखी गई और उसके बाद फिर हमने अपनी मसाजिद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अपने मज़ारात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अपने उलमा और मशाइख के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इसकी इब्तिदा की। लेकिन कुछ ही अरसे के बाद 2001 के अंदर हमारे कायद को उनके रफ़ाक़ा के साथ, उनके बहनोई के साथ, उनके बेटे के साथ, उनके हाफिज़ कुरान भतीजे के साथ इन्हीं तंजीम के सरबराह एक कलदम तंजीमों ने मिलकर उनको बल्दिया के अंदर गोलियों से भून दिया, शहीद कर। सुन्नी तहरीक की जो फॉर्मेशन थी वो एज अ रिलीजियस पार्टी थी, एक मजहबी जमात के तौर पे सुन्नी तहरीक को कायम किया गया था। जी जी। लेकिन आपके नाक़िदीन के मुताबिक सुन्नी तहरीक कभी भी एक मजहबी जमात नहीं बन सकी, इसका इमेज कभी एक मजहबी जमात का ना हो सका। इसे एक सियासी या इसे एक लिसानी जमात, ज़्यादातर इसे लिसानी जमात समझा जाता था। इसका एक तो रीज़न मुझे बता दीजिए, और ये इल्ज़ामात आप लोगों पे क्यों लगते रहे आपके ख्याल में? लिसानियत का तो कोई ताल्लुक़ नहीं है इससे। और जहाँ तक रहा मजहबी जमात, तो मजहबी जमात तो हमने बनने का कभी दावा भी नहीं किया, और क्योंकि ये एक डिफेंस के तौर पे बनी थी कि हमें अपनी मसाजिद का हिफाजत करनी है, अपने उलमा और मशाइख की हिफाजत करनी थी। ये कह लें कि उलमा और मशाइख के मौज़िन थे जिन्होंने अपने उलमा और मशाइख के दिफ़ा के लिए, अपने मसाजिद और मज़ारात के दिफ़ा के लिए, अपने हुकूक़ को वापस लेने के लिए ये एक जद्दोजहद शुरू की थी। तो मजहबी होने का दावा हमने कभी भी नहीं किया, और ये एक मज़हब के साथ साथ एक फ़लाई तौर पर भी खिदमत अंजाम दे रही थी। अहले सुन्नत खिदमत कमेटी के नाम से अस्पताल हैं हमारे, वेलफेयर के हैं, बच्चियों की शादी है, रमज़ान के अंदर तकारीब हैं। बल्कि अगर आप कश्मीर का वो ज़लज़ला याद हो या अफ़गानिस्तान की जंग याद हो, तो उसके अंदर भी हमारे यहाँ से ट्रकों के ट्रक राशन के लेकर गए। और अभी भी सवात के अंदर भी हमारे मोबाइल हॉस्पिटल्स का क़याम 1-2 महीने तक हमने वहाँ पर खिदमत की, और आज भी खिदमत कर रहे हैं और इंशाअल्लाह करते रहेंगे, क्योंकि हमने ये हमारा स्लोगन है कि खिदमत और तालीम सबके लिए। 29 जनवरी को मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कहा कि मुल्क में शिया सुन्नी फसादात कराने की साजिश हो रही है, और रबीउल अव्वल के इस मुक़द्दस महीने में जो टारगेट किलिंग्स हो रही हैं, ख़ुसूसी तौर पे कहा जा रहा है कि शिया जो मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उनको टारगेट किया जा रहा है। आपके ख़्याल में साजिश तैयार किसने की है, इस पर अमल दरामद कौन कर रहा है, इसका फ़ायदा किसको पहुँच रहा है और इसका नुकसान किसको पहुँच रहा है? क्या वाकई ऐसी कोई साजिश है भी जिसका तस्करा किया जा रहा है, या ऐसी फ़रोई बातें हैं? यकीनन इस साजिश का जिन्होंने बताया वही बताएंगे, कि ये उनका वो बताएंगे जिनसे आपको इन्फॉर्मेशन मिली है। लेकिन इसका नुकसान वो मैं बता सकता हूँ किसको हो रहा है। उसका नुकसान इस पाकिस्तान को हो रहा है, उसका नुकसान इस पाकिस्तान की तरक्की को हो रहा है, उसका नुकसान इस पाकिस्तान की सलामती को हो रहा है, उसका नुकसान इस पाकिस्तान की बका को हो रहा है। और वो जो प्यारा सा पैगाम इस्लाम का, जो भाईचारगी और मोहब्बत का,
وہ یقیناً وہ ڈسٹرب ہو رہا ہے. ہماری انڈسٹریز یہاں سے شفٹ ہو رہی ہے, ہمارے بے روزگاری میں اضافہ ہو رہا ہے. عدم مساوات اور یہ لا قانونیت یقیناً یہ کسی ملک کے لیے زہر ہے, اور یقیناً اس کے لیے ہماری ریاست اور ہماری حکومتوں کو سوچنا چاہیے. آپ کا ایک بیان میری نظر سے گزرا جس میں آپ نے کہا کہ مسلک اہل سنت کے ساتھ کافی زمانے سے ناانصافیوں کا جو سلسلہ ہے وہ شروع کیا گیا ہے, اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان ناانصافیوں میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. کس قسم کی ناانصافیاں کی گئی ہیں, اور یہ ناانصافی کرنے والا دراصل ہے کون؟ بدقسمتی کہ ہم لوگ یہ سمجھے کہ ہم نے پاکستان ایک بنا لیا, یہاں سب کو آزادی ہوگی, ہر شخص اپنے انداز سے کام کرے گا, اور لیکن وہ آزادی زیادہ عرصے نہ رہ سکی. وہ اس وجہ سے کہ ہمارے لیاقت علی مرحوم جن کو ابتدائی دنوں میں شہید کر دیا گیا, اس کے بعد آپ دے در پہ ہماری قیادت قائد رحمۃ اللہ علیہ مخلص لوگ جاتے رہے, تو ایک قیادت کا ایک فقدان آ گیا. وہ مخلص قیادت جن کی اس قربانی میں شب و روز شامل تھے, وہ لوگ جو اس کے اکابرین جنہوں نے اس کے اندر جن کا خون شامل تھا, لیکن وہ آج ان کو ایک طرف, اور وہ لوگ جو بدقسمتی کہہ لیں یا بد نصیبی کے, وہ لوگ جنہوں نے اس پاکستان کے لیے کچھ بھی نہیں کیا, وہ آج یہاں کے ان کو جگہیں مل گئی. اس میں کس کا کیا کردار تھا, یقیناً ایوب خان کے دور کے بعد جو تبدیلیاں آئیں اور جو چینجنگ آئی وہ آپ کے سامنے ہیں. اور تعلیمی ادارے ہوں, ایجوکیشن ہو, یونیورسٹی ہو, میڈیا ہو, یا جو بھی ادارے ہیں, وہاں پہ ہمیں ایک سائٹ لگانے کا سلسلہ شروع ہوا, اور ہوتے ہوتے آج یہ حال ہے کہ آج ہمیں فی الحال اقلیت کے اندر ایک ڈال دیا گیا, ایک سازش کے تحت کر دیا گیا. ورنہ پاکستان کی جو اکثریت ہے, بلکہ پوری دنیا میں جو اکثریت ہے, وہ صوفی ازم کی ہے. عدم تشدد, وہ پیار محبت, جہاں رنگ و نسل, ذات سے بالا تر, زبانوں سے بالا تر, قومیت سے بالا تر, برادری سے بالا تر ہو کر آج بھی لوگ حاضری دے رہے ہوتے ہیں. 90 لوگوں کو مسلمان ہو گئے, لیکن کوئی کسی کا گھر نہیں جلا, کسی کی گاڑی نہیں جلی, کسی کے معاملات نہیں ہوئے, کسی کو مارا نہیں گیا, کسی چائنیز کو اغوا نہیں کیا, کسی امریکن کو کڈنیپ نہیں کیا, کیونکہ اسلام تلوار نہیں بلکہ حقانیت اور اس نے اخلاق سے پھیلا, محبت سے پھیلا, پیار سے پھیلا. وہ سبق ہم بھول گئے. اچھا, 29 جنوری کو آپ نے نشتر پارک میں ایک خطاب کیا, اور اس میں آپ نے یعنی کنورژن کا اعلان کیا کہ اب پاکستان سنی تحریک ایک سیاسی جماعت کے طور پہ, مکمل باضابطہ سیاسی جماعت کے طور پہ کام کرے گی. آپ کے جو ناقدین ہیں, آپ کے جو انورٹڈ کاماز میں چاہنے والے ہیں, وہ اسے صرف ایک رسمی کارروائی سمجھتے ہیں, ایک تکلف, غیر ضروری تکلف خیال کرتے ہیں. ان کے خیال میں آپ ہمیشہ سے ایک سیاسی جماعت ہی تھے, تو اس اعلان کی پھر کوئی ضرورت نہیں تھی. واقعی صحیح بات ہے یہ؟ چاہنے والے تو خیر ایسا نہیں سوچ سکتے, نہ چاہنے والے ایسا سوچ سکتے. وہ زیادہ چاہنے والے ہوں گے. ہاں, وہ نہ چاہنے والا کبھی بھی جو اطاعت گزار اور مرکز تنظیم کی جو ہوتا ہے اس میں یہ چیزیں ہوتی نہیں ہیں. تو چاہنے والے یہ سوچ نہیں سکتے, کیونکہ ان کے سامنے ہماری وہ قربانی ہے کہ جہاں پہ کارکن سے لے کے قیادت تک کی قربانیاں ہیں, وہاں ایک قربانی نہیں ہے. جب میرے قائد کو شہید کیا گیا تھا تو ان کے بہنوئی بھی شہید ہوئے تھے, ان کا نوجوان بھتیجا بھی شہید ہوا تھا, ان کے بیٹے کو بھی گولی تھی, اور ہم نے اس بیٹے کو تلوار نہیں دی, اس بیٹے کے ہاتھ میں ہم نے بندوق نہیں دی, ہم نے اس بیٹے کے ہاتھ میں قلم دیا, تعلیم دی, ایجوکیشن دی. اب رہا سیاست کا, تو سیاست کے اندر چاہے بندہ ویسے بھی پیدائشی سیاسی ہوتا ہے, وہ جو کہے اپنے آپ کو غیر سیاسی وہ بھی سیاسی ہی ہوتا ہے, لیکن وہ کہنے کو غیر سیاسی ہوتا ہے. 2002 ہماری اگر قائد کی شہادت نہیں ہوتی تو شاید ہم بلدیاتی الیکشن کے اندر ہوتے. اور یہ اگر آپ جاتے ہوئے آپ کو نظر آئے گی کہ ایک شجر کاری کی مہم شروع ہوئی, لائٹیں لگانے کا ایک سلسلہ اپنے مدد آپ کے تحت ہم نے شروع کیا, اپنے مقیر حضرات کے تعاون سے. تو ایک اسی, لیکن اتفاق سے ان کی شہادت ہو گئی تو وہ وائنڈ اپ ہو گیا وہ سوشل پروگرام. پھر 2006 میں پوری قیادت ہماری نشتر پارک میں شہید ہو گئی, تو ہمیں سنبھلنے کا موقع نہیں ملا. اور پھر آئے دن ٹارگٹ کلنگ, دہشت گردی, ایک دن میں 5 6 جنازے. اس کے باوجود بھی تحمل, برداشت, تاکہ اسلام کا وہ رخ تو لوگوں کو دکھائیں, وہ جو محبت والا رخ دکھائیں. وہ برداشت خالی کہنے سے نہیں, تقریروں سے نہیں, اس کے لیے فکر کرنا پڑتا ہے, اس کے لیے عمل کرنا پڑتا ہے. اور اس کی مثال, سب سے بڑی مثال شہادتوں کا ایک سلسلہ ہے کہ میرے قائد کی جب شہادت ہوئی تو پورے پاکستان کے اندر کرفیو لگا تھا. وہ پاکستان کی تاریخ کا بہت بڑا کرفیو تھا جو آج تک وہ ریکارڈ کے اندر موجود ہے. اور دوسرا
جب سانحہ نشتہ پارک میں 63 جنازے اٹھائے تھے، اگر وہ ہم ایم اے جناح روڈ پہ رکھتے، یہاں تو لوگ ایک جنازے پہ 100 لاشیں گرا دیتے، لوگ ایک جنازے کے اوپر 100 گاڑیاں جلا دیتے، تو ہمارے تو 63 جنازے تھے۔ لیکن اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے سب سے کہا نہیں، ابھی صبر کرنا ہے، انشاءاللہ آج نہیں تو کل اس کا اجر ہوگا۔ آج اس کا اجر ہم دیکھ رہے ہیں، اس کا پھل آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج 63 جنازے ہم نے کتنے خوش اسلوبی سے نبھائے، اور آپ نے دیکھا ہوگا میڈیا کی آنکھ نے وہ محفوظ کیا ہوگا کہ جنازہ کہ پیٹرول پمپ بند تھے، لوگ ضعیف اور سب پیدل چل کر اپنے گھروں سے وہاں جنازے کے اندر پہنچے، تو تاریخی جنازہ تھا۔ ٹھیک، ناظرین گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے مگر ایک بریک کے بعد۔